بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ دعا اور امید ہے کہ آپ سب خیریت سے ہوں۔ آج دن کافی بزی رہا، میں مختلف کاموں میں بزی تھا، اپنے تھیسس کے حوالے سے اس میں کچھ نوٹس میں نے لیے، اس کے بعد ایک دو جگہ میں گیا کام کے لیے، اور ابھی تقریباً مغرب کا وقت ہو رہا ہے، دس منٹ ہے مغرب میں۔ میں جا رہا ہوں، یہاں پر ایک مسجد ہے، مسجد امام حسن عسکری علیہ السلام کے نام سے، جسے امام حسن عسکری علیہ السلام، امام زمانہ علیہ السلام کے والد گرامی کے حکم پر تعمیر کیا گیا ہے۔ بہت پرانی مسجد ہے، بہت بڑے بڑے علماء، بڑے بڑے بزرگان یہاں پر نماز پڑھاتے ہیں، یہاں بچے بلا رہے ہیں کہ ہماری بھی ریکارڈنگ کریں، تو وہاں پر جانا ہے۔ میں نے وہاں پہ نماز وغیرہ کافی مدت ہو گئی، وہاں پر میں نے نماز نہیں پڑھی، تو بہت ہی روحانی، بہت ہی معنوی جگہ ہے، بزرگان کافی وہاں پر نمازیں ہوتی ہیں۔ میں یہاں سے گزر رہا ہوں، لوگ پیچھے پیٹرول بھر رہے ہیں اور میری طرح بھی عجیب انداز میں دیکھ رہے ہیں، یہ بندہ خدا کیا کر رہا ہے۔ تو وہاں جا رہا ہوں میں نماز پڑھنے۔ ابھی نماز ختم ہوئی ہے مغربین کی، اور میں تازہ مسجد سے باہر نکلا ہوں، یہاں پیچھے آپ کو مسجد امام حسن علیہ السلام نظر آ رہا ہے۔ ابھی یہاں سے جا رہا ہوں گھر کی طرف، البتہ کچھ سامان لے کر گھر جانا ہے، تو وہ سامان لے کر گھر جاتے ہیں، پھر انشاءاللہ اپنے اصل ٹاپک پر بات کرتے ہیں۔ میں بھی تازہ گھر پہنچ چکا ہوں، البتہ بہت زیادہ بھوک لگ رہی ہے، کھانا کھا کر انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں۔ اچھا، تو میں نے کھانا کھا لیا ہے، البتہ رات کے کھانے کے حوالے سے بہتر یہ ہے کہ آدمی زیادہ پیٹ بھر کر نہ کھائے۔ ویسے تو اوور آل ہمیشہ جب کھانا کھاتا ہے انسان تو زیادہ پیٹ بھر کر نہ کھائے، لیکن خصوصاً رات کے وقت۔ اور اکثر یہ سوال بھی ہوتا ہے کہ ہم کیا کریں کہ صبح ہم نماز کے لیے آسانی سے اٹھ پائے، چاہے نماز شب ہو چاہے نماز فجر کے وقت پر کوئی اٹھنا چاہے۔ تو اگر انسان زیادہ کھانا کھا لے تو اس وقت اٹھنے میں دقت ہوتی ہے، اٹھنے میں مسئلہ ہوتا ہے، سختی ہوتی ہے۔ تو اگر انسان رات کو کھانا کم کھائے اور جلدی کھائے، سونے سے چند گھنٹے پہلے کھانا کھائے، تو صبح نماز شب کے لیے یا نماز فجر کے لیے بآسانی اٹھ سکتا ہے۔ تو اچھا، آتے ہیں اپنے اصل موضوع کی طرف۔ ہر شخص کی زندگی میں ایسے حالات ضرور آتے ہیں جہاں پر انسان کسی چیز کو چاہتا ہے، انسان کسی چیز کو پانے کی خواہش کرتا ہے، لیکن وہ چیز اسے نہیں ملتی۔ بعض لوگ اللہ کی رضا پر راضی ہو جاتے ہیں، لیکن بعض لوگ اس قدر اس چیز میں غرق ہو جاتے ہیں کہ وہ ہر حد کو پار کرنے کے لیے تیار ہیں تاکہ اس چیز کو حاصل کریں۔ اس بات سے غافل کہ ہو سکتا ہے یہ چیز جو انسان کو نہیں مل رہی، انسان جس چیز کی تمنا کر رہا ہے، انسان جس چیز کی خواہش کر رہا ہے، وہ چیز انسان کو نہیں مل رہی تو اس میں کوئی مصلحت ہو۔ اگر وہ انسان کو ملے، انسان کے لیے نقصان کا باعث بنے گی۔ انسان اس چیز کو بعض افراد اس چیز کو نہیں سوچتے اور ہر حد کو پار کرنے کے لیے تیار ہیں۔ البتہ وہ مختلف چیزیں ہو سکتی ہیں، وہ کسی خاص شخص سے شادی کرنے کی خواہش بھی ہو سکتی ہے، وہ کسی خاص چیز کو حاصل کرنے کی خواہش بھی ہو سکتی ہے، اور وہ اولاد نرینہ بھی ہو سکتی ہے۔ کہتے ہیں کہ ایک ٹیچر بہت ہی خوش صورت و خوش سیرت، یعنی سیرت کے حوالے سے بھی اچھی اور صورت کے حوالے سے بھی اچھی، بچیوں کو پڑھایا کرتی تھی۔ بچیوں نے ایک دن اس ٹیچر سے سوال کیا کہ ٹیچر، کیا آپ کی شادی ہوئی ہے؟ تو ٹیچر نے جواب دیا کہ نہیں۔ بچیوں کو یہ تشویش ہونے لگی کہ یہ ٹیچر جو اخلاق کے حوالے سے بھی بہترین ہے، صورت کے حوالے سے بھی بہترین ہو، تو اس کی شادی کیوں نہیں ہو رہی؟ انہوں نے ایک دن بہت اصرار کیا اور ان کے ٹیچر نے ان کو ایک واقعہ سنایا۔ کہا ایک خاتون تھی جس کی پانچ بیٹیاں تھیں، اس کے شوہر نے اس خاتون کو دھمکی دی کہ اگر اس دفعہ ہمارے ہاں کسی بچی کی ولادت ہوئی تو میں جا کر اسے سڑک پر رکھ دوں گا، اور
اتفاق سے قضاء الہی سے وہی ہوا، ایک بچی کی دوبارہ ان کے ہاں ولادت ہوئی، اور اس کے باپ نے جا کر بچی کو جس رات اس کی ولادت ہوئی جا کر سڑک کے کنارے رکھ دیا۔ اگلے صبح جب باپ جاتا ہے دیکھتا ہے تو بچی وہیں پر پڑی ہوئی ہے، کسی نے بچی کو نہیں اٹھایا تھا، اور یہی کام اس کا باپ 7 مرتبہ 7 دنوں تک تکرار کرتا ہے، ریپیٹ کرتا ہے۔ ہر رات کو بچی کو جا کر سڑک کنارے رکھ آتا ہے، اور اگلی صبح جب جاتا ہے تو اس بچی کو کسی نے نہیں اٹھایا۔ 7ویں دن جب جاتا ہے دیکھتا ہے تو یہ عزم اور ارادہ کرتا ہے کہ اس بچی کو دوبارہ پھر گھر لے جائے۔ گھر لے جاتا ہے اور وہ بچی بڑی ہو جاتی ہے۔ اس بچی کے بعد ان کے ہاں بیٹوں کی ولادت شروع ہو جاتی ہے۔ جب بیٹے کی ولادت ہوتی ہے تو ایک بچی دنیا سے چلی جاتی ہے، پہلے بیٹے کی ولادت پہ پہلی بچی دنیا سے چلی جاتی ہے، اسی طرح 5 بیٹوں کی ولادت پہ 5 بچیاں چلی جاتی ہیں، اور یہ ایک آخری بیٹی ان کے ہاں بچ جاتی ہے۔ یہ ٹیچر کہتی ہے کہ وہی بیٹی میں ہوں، اور میں اس وجہ سے شادی نہیں کر رہی کہ میرے تمام بھائی اپنی زندگی میں مصروف ہیں، شادی کر کے اپنی زندگیوں میں مصروف ہو گئے ہیں، اور میرا باپ بوڑھا ہو گیا ہے اور کوئی اسے اس کی دیکھ بھال کے لیے، اس کی نگرانی کے لیے کوئی نہیں ہے، اس وجہ سے میں نہیں چاہتی کہ شادی کر کے اس بوڑھے باپ کو اکیلا چھوڑ دوں، تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کی رضا پر راضی ہو جائیں۔ کسی خواہش کو، کسی حاجت کے لیے احکامات دین کے اندر رہتے ہوئے، احکامات اسلام کے اندر رہتے ہوئے کوشش کرنا ہماری ذمہ داری ہے، کوشش کرنا ہمارا فرض ہے، دعا کرنا ہمارا فرض ہے، لیکن ان کاموں کے باوجود اگر کوئی چیز انسان کو نہ ملے تو یقیناً اس میں کوئی مصلحت ہے، اس میں اللہ کی رضا ہے، اور ہمیں اللہ کی رضا پر راضی ہونا چاہیے۔ یہی ایک بہترین روش ہے زندگی کی، یہی ایک بہترین طریقہ ہے دنیا اور آخرت میں کامیاب ہونے کا، کہ اللہ کی رضا پر انسان راضی ہو جائے۔ آج کے بلاگ کے لیے اتنا ہی، اگلے بلاگ تک اللہ حافظ۔